اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام کاشتکار بھائیوں کو میری طرف سے السلام علیکم کیا حال چال ہے ٹھیک ٹھاک ہو خوش و راضی ہو دوستو آج میں اپنے صاحب کے ساتھ محترم جبیر صاحب ہمارے جعفر برادر کے انٹرنیشنل چیمپئن سیل منیجر ہیں اور ان کے ساتھ میں آج فیلڈ میں گیا ہوں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج مرچ کے فیلڈ میں ہیں اور مرچ کا رزلٹ جو ہے آپ ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی اچھی کنڈیشن ہے مرچ کی اور اس میں نیوٹرا فل ڈی اے بھی جعفر برادر کی ڈالی گئی ہے اور اس میں چیتا سلفر کا بھی استعمال کیا ہے آج ہم نے ان سے سفارش کی ہے کہ ووکوزم جعفر برادر کا وہ ہے اس کی سپرے کریں ووکوزم پودے کی نشو نما کے تمام اہم مراحل کی نگاہشت کرتا ہے جس سے فصل کی پیداوار میں نمایاں اضافہ ہوتا ہے اور ساتھ ہی بہتر پیداوار کے لیے پہلے اور بعد میں اذان ڈالی جانے والی کھادوں کی زمین میں مکمل صلاحیت اور اس سے بھی زیادہ فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے اور وہ کوزم جڑوں کی تعداد اور لمبائی اور باریک جڑوں میں لا تعداد اضافہ کرتا ہے وہ کوزم استعمال سے جڑیں بہتر نشو نما پاتی ہیں اور انہیں بیماریاں کم لگتی ہیں زیادہ لمبی اور لا تعداد جڑیں پانی اور خوراک کو پودوں کے استعمال سے لاتی ہیں جو کہ عام جڑوں کے لیے ناقابل استعمال ہوتی ہیں ووکوزم زمینی فائدہ مند پھمبودی جراثوموں کے ساتھ مقابلہ کر کے ان کی تعداد میں کمی کر دیتے ہیں ووکوزم کے استعمال سے پودوں کی جڑیں بیماریوں سے محفوظ رہتی ہیں ووکوزم کے استعمال سے جڑوں کی نشو نما بہتر ہوتی ہے اور ووکوزم کا سپرے جو ہے آپ بوائی کے 20 سے 25 دن بعد پہلے اسپرے کے 15 سے 25 دن بعد اسپرے کر سکتے ہیں یہ تھی آج کی اپڈیٹ اور آپ سے گزارش ہے اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ کوئی بھی نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے یہ تھی آج کی اپڈیٹ اللہ حافظ